अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान के आज जेल में 1000 दिन गुजरे हैं। जैसे भी गुजरे हैं, गैर कानूनी तौर पर गुजरे हैं। पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया जानती है कि गैर कानूनी तौर पर गुजरे हैं। लेकिन इमरान खान को जेल के अंदर रखने में सबसे बड़ा हाथ इन पार्टी के अंदर जो गद्दार है इन लोगों का है। लाइक कर दिए हैं। आइए ये वीडियो देखते हैं। मुजम्मिल असलम के हाथों अली मोहम्मद खान के चतरोल देके किस तरह ये लोग पिटाई के नाम पे वोट लाकर यहाँ पर बैठे हैं और मराद के मजे उड़ा रहे हैं। लेकिन इमरान खान आज जेल में इन्हीं लोगों की वजह से है, क्योंकि ये लोग सच्चे दिल से जद्दोजहद नहीं कर रहे। पूरी वीडियो देखें और चैनल को सब्सक्राइब किया जा रहा है। इस्तीफे दे दें, मैस रेजिग्नेशन का। सहाफ़ी उसको मानता हूं जो किसी जमात का सियासी कारकुन ना बने डॉलर की लालच में, वो सच्ची खरी बात करे। कभी उसके बाद किसी को अच्छी लगेगी, कभी किसी को बुरी। जो खान साहब की मुलाकात हुई है, उन्होंने ये कहा है कि अगर मेरी मुलाकातें नहीं बहाल करवा सकते तो असेंबली में बैठकर उसको लेजिटिमाइज क्यों किया जा रहा है। इस्तीफे दे दें, मैस रेजिग्नेशन कर दें। आपको कोई ऐसी चीज़ कन्वे की गई सिंस यू आर ऑल्सो इन द पार्लियामेंट कि अब चूँकि ना मुलाकातें करवाई जा रही हैं, उनका इलाज मुआलजा भी होता है तो उस दौरान भी किसी को बुलाया नहीं जाता, आइसोलेशन में रखा जाता है। बुशरा साहिबा के अलावा मुलाकात करना बहुत मुश्किल है उनसे किसी का। तो इसमें फिर ऐसा कोई मैसेज गया है पार्लियामेंटेरियंस को कि आप मैस रिज़ाइन करें, छोड़ें? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। लग़व और गलत बात बाहर की गई है और उसकी जो तस्हीह है ये सलमान सफ़दर साहब ने खुद कर भी दी है कि ऐसी कोई बात नहीं आई। और दूसरी बात यह है कि मैं सहाफ़ी उसको मानता हूं जो किसी जमात का सियासी कारकुन ना बने डॉलर की लालच में, वो सच्ची खरी बात करे। कभी उसके बाद किसी को अच्छी लगेगी, कभी किसी को बुरी लगेगी। हमेशा सहाफ़ी की बात जो है हुकूमत को अक्सर बुरी लगती है। ताकत के अवादों में जो लोग बैठे होते हैं, अपोजिशन में आके आपको सिविल सुप्रीमेसी भी याद आती है। तो मैं ये कहूँगा कि आप वो बात लोगों तक पहुंचाएं जो असल हो, जो हक हो, जो सच हो, चाहे हमें अच्छी लगे चाहे हमें बुरी लगे। लेकिन अगर कोई बात किसी शख्स ने नहीं की तो वो कौन सी वजूहात हैं कि कुछ लोग ये चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ की वो क़यादत जो इन कुर्बानियों के बावजूद किसी ना किसी तरह पार्लियामेंट में पहुंच गई। मत भूलें कि पहुंचने के बाद भी बहुत से लोगों को निकलवाया गया, 50-50 साल की सजाएं दी गई। उमर अयूब साहब जैसे सियासतदान को, जरताज गुल साहिबा जैसी सियासतदान को सजाएं दी गई। शिबली फराज साहब जैसे पढ़े लिखे शख्स को सजाएं दी गई। मत भूलें कि सलमान राजा जैसे पढ़े लिखे आदमी को उनके हाथों से कागज छीने गए। आपने देखा होगा इलेक्शन के दिनों में उन तरह के लोगों को पार्लियामेंट में पहले तो आने नहीं दिया गया, जब आ गए तो किसी ना किसी तरीके से बाहर किया गया। हमारी रिजर्व सीटें हमसे छीनी गई, हमारी माइनॉरिटी की सीटें हमसे छीनी गई। और अब कोशिश यह है कि कोई बहाना बना के जो लगे बंदे थोड़े से और रह गए इनको भी पार्लियामेंट से बाहर करें। आपने बड़ी आम जिम्मेदारी पार्लियामेंट्री सियासत का दरवाजा बंद हुआ उस दिन खुदा न खास्ता तहरीक इंसाफ का सियासी जो मुकदमा है और जो तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल है उसको भी खुद लाइन करने के चक्कर में है। अच्छा, मैं ये सवाल रखता हूं कि वो ताकतें जो तरीके इंसाफ को पार्लियामेंट में आने नहीं देना चाहते थे, हमसे हमारा निशान छीन लिया, हम पे जुल्म हुआ, जबरदस्तियां हुई, अब पार्लियामेंट में तहरीक इंसाफ के जो लोग पहुंचे हैं। इस पर बात करने के लिए तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब ज्वाइन कर रहे हैं। शुक्रिया अली साहब, आपके वक्त का। काफ़ी अरसे के बाद मुल्की सियासत के ऊपर गुफ्तगू हो रही है आपसे। हमेशा से जो भी हुकूमत इक़्तिदार में आती है, दुनिया भर में जिस भी मुल्क की बात कर लें, उसको कोई ना कोई जवाज़ चाहिए होता है अपनी मौजूदगी का, अपने रूल का। आपको लगता है जो करंट क्राइसिस रहा है अमेरिका और ईरान जंग के अंदर, उसमें जो पाकिस्तान का किरदार रहा, जिस तरह से पाकिस्तान ने स्पॉटलाइट कैप्चर की, डोनाल्ड ट्रंप तारीफ़ें कर रहे हैं, ईरानियंस ट्रस्ट कर रहे हैं हम पे, या सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को बेल आउट किया, कतर ओमान की तरफ से हमारे हक में स्टेटमेंट्स आईं, इससे आपको ये नहीं लगता कि जो क़यादत है, बेशक सिविल मिलिट्री पार्टनरशिप की बात कर लें या फिर मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत की बात कर लें, तो जो बयानियाँ जिस फ्रंट के ऊपर आप लड़ रहे थे हुकूमत से, उस पर तो काफ़ी कदम आगे चली गई, हुकूमत डोमिनेट कर दिया आपको। तो पीटीआई किस तरह देख रही है इस सारे सिनेरियो को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल शाह साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की अगर इज़्ज़त बनती है जो बनी है, और उस पर मुझे बतौर पाकिस्तानी खुशी है, इसको मैं हुकूमत की कामयाबी नहीं समझता, इसको मैं आपकी, मेरी, हुकूमत, अपोजिशन सबकी कामयाबी बतौर पाकिस्तानी समझता हूँ। और ये जब क्राइसिस आया है तो हमेशा की तरह अपोजिशन बावजूद 1001 इख्तिलाफात के, जिस तरह पिछले साल पाक भारत जंग में पाकिस्तान की खातिर
اپنی جو ہماری حکومت ہے یا جو ہماری پاک افواج ہیں ان کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرف کھڑے رہے. اس میں کوئی سیاست نہیں تھی, اور اس بار بھی ایسے ہی ہوا. اپنا جلسہ ہم نے مؤخر کیا, اپنے لوگوں کی کرٹیسزم برداشت کی. بلکہ میں تو وہ آدمی ہوں جس کو ابھی یہ بھی نہیں پتا تھا کہ عمران خان صاحب نے کیا فیصلہ کرنا ہے, یا پولیٹیکل کمیٹی کا جس کا بھی میں حصہ نہیں ہوں اس نے کیا فیصلہ کرنا ہے. میں نے سب سے پہلے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے یہ بات کی کہ بات پاکستان کی ہے, حکومت ہم سے سپورٹ مانگتی ہے. میں یہ یقین دلاتا ہوں کہ تحریک انصاف پاکستان کی خاطر اور امت مسلمہ کا اتحاد کی خاطر, تاکہ ایران کا مسئلہ حل ہو, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے اور غیر مشروط کریں گے. ایک تو یہ بات ہو گئی. تو یہ کامیابی جو ملی ہے اس پہ ہم سب کو بطور پاکستانی خوش ہونا چاہیے, اور ہمیں یہ بھی ریئلائزیشن ہونی چاہیے کہ ایک ہوتا ہے سیاسی اختلاف ایک سیاسی جماعت کے ساتھ, لیکن اس سے جہاں سیاسی جماعتوں کا اختلاف آپس میں جس جگہ ختم ہوتا ہے وہاں جو ملک کی مفاد کی سرحد شروع ہوتی ہے, کہ جس چیز میں آپ فیل کرتے ہیں کہ مجھے وقتی طور پہ سیاسی نقصان بھی ہے لیکن میرے ملک کا فائدہ ہے, تو آپ کی سیاست تو ملک کے لیے ہونی چاہیے. تو ہم نے ملک کا مفاد اپنایا, اپنا جلسہ پیچھے کیا, ہم ایک سٹیپ پیچھے گئے. ہاں یہ میں نے ایک بات کی تھی اس وقت حکومت کو, اور ابھی بھی کرتا ہوں, کہ دونوں دفعہ آج کی اپوزیشن جو تحریک انصاف سب سے بڑی اپوزیشن ہے اس نے ثابت کیا ہے کہ ہم نے ملکی مفاد میں ایک سٹیپ آگے بڑھے. ہم نے اپنا اختلاف ایک سائڈ پر رکھا, پاک بھارت جنگ میں بھی پچھلے سال مئی میں, اور ابھی بھی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اب اس پولیٹیکل سپیس کو کیپٹلائز کرے اور پولیٹیکل ڈائلاگ کی ابتدا کرے. یہ ایک بات. اور شارٹ دوسرا نقطہ, کیونکہ آپ اکثر انٹلیکچوئل ڈیبیٹ کرتے ہیں, میں اس میں صرف اتنا ایڈ کروں گا کہ جہاں سفارتی فرنٹ پہ حکومت کی اچھی کارکردگی ہے وہاں وہ ان کی اس پولیٹیکل انلیجیٹمیسی کو کور نہیں کرتی. کہ اگر آپ ایک فارم 47 پہ آئے ہیں اور بعد میں آ کے آپ نے کسی چیز میں ایک فیلڈ میں اچھا پرفارم کیا ہے, وہ آپ کی ایک علیحدہ کامیابی ہے, لیکن جو آپ کے نیچے بنیاد میں ایک پولیٹیکل ایک لیگل کانسٹیٹیوشن انلیجیٹمیسی ہے, غیر قانونی پن ہے, وہ اس کو کور اس لیے نہیں کرے گا. اس کی مثال میں آپ کو ایسے دوں گا کہ ایک شخص ہے عدالت میں بڑا اچھا کیس لڑ لیتا ہے, فیصلے بھی اپنے حق میں کرا لے, وہ جیت بھی جائے, اگر اس کی LLB کی ڈگری جعلی ہے تو اس کو آپ وکیل نہیں کہہ سکتے. اچھا, لیکن اس پہ دیکھیں جس طرح سے آپ نے کہا فارم 47 والا معاملہ, کوئی دو رائے نہیں ہے کہ میسو irregularities ہوئی تھیں اس الیکشن کے اندر, لیکن وہ جو مومنٹم جو درکار ہے اس حکومت کو پش کرنے کے لیے کہ ٹرانسپیرنسی آئے یا پھر ایک پولیٹیکل سپیس بنے آپ کے لیے, وہ آپ کی موومنٹ نے ڈیسائیڈ کرنا تھا. اب یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ خان صاحب کی جو بہنیں ہیں وہ اعلان کر چکی ہیں کہ 10,000 کارکنان پہنچے اڈیالہ جیل. اس کے بعد نورین صاحبہ نے تو یہ بھی کہا کہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بڑی آسانی سے پارلیمان میں اس بار پہنچ گئے, ان کو نہ کیمپین کرنی پڑی, نہ ڈور ٹو ڈور جانا پڑا, نہ ان کے پیسے لگے, نہ انہوں نے محنت کی. اب اگر وہ اڈیالہ کے باہر بھی نہیں آ سکتے تو ان کا جواز ہی نہیں ہے اسمبلی میں بیٹھنے کے لیے. سو دے فیل دیٹ یو گائز آر ناٹ ڈوئنگ انف. اس بارے میں کیا سوچ رہی ہے PTI کی کور کمیٹی؟ مزمل صاحب, بہنوں کی کسی بات پہ میں کامنٹ کا جواب کبھی نہیں دیتا, تو آل کیپ مائی کامنٹس ریزرو, میں اس پہ جواب نہیں دوں گا. پارٹی کی حد تک یہ میں ضرور کہوں گا کہ جو پارٹی کا فیصلہ سازی کا سسٹم ہے اس میں میری تو آف ریٹ 1.25 سال 1.5 سال سے خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی. ابھی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں, لوگوں کی 4-5 مہینے سے بند ہیں, میری تو 1.5 سال سے بند ہے. کیونکہ جب 24 نومبر کا احتجاج ہوا اس کے بعد قومی اسمبلی میں نے اس عمل کو بہت سختی سے کرٹیسائز کیا جو ڈی چوک میں ہوا. کچھ الفاظ میرے شاید ایسے سخت تھے جس کی وجہ سے اڈیالہ میں ان اناؤنسڈ کراس مجھ پہ لگ گیا, اور میں جاتا تھا 5-5 6-6 گھنٹے گیٹ پہ بیٹھ کے میں واپس آ جاتا تھا. تو وہ ملاقات تو میری وہاں سے بند ہے. مجھے نہیں پتا کہ خان صاحب کے ساتھ کیا ڈسکشن لوگوں کی اس وقت ہوئی جب انہوں نے کچھ ذمہ داریاں دیں, لیکن آن دا فیس آف اٹ اگر ان کو اسی طرح لے لیں جس طرح ہمیں کنوے ہوا کہ خان صاحب نے یہ ذمہ داریاں دی ہیں, تو احتجاج کے حوالے سے انہوں نے ذمہ داری دی محترم اچکزئی صاحب کو, اور اسی وجہ سے ان کو اپوزیشن لیڈر ان کو اور محترم ناصر عباس صاحب کو بنایا. تو اس سلسلے میں تحریک انصاف کی تو ان کو مکمل سپورٹ ہے. خان صاحب کی ڈائریکشن کے تحت احتجاج کے لیے یا موومنٹ کے لیے فیصلہ سازی جو ہمیں کنوے ہوا وہ اچکزئی صاحب نے کرنا ہے. وہ فیصلہ ان کو سہیل آفریدی بھی سپورٹ کریں گے, ان کو گوہر صاحب بھی کریں گے, اور محترم راجہ صاحب بھی کریں گے, علی محمد بھی کرے گا. اب انہوں نے اس پہ کیا فیصلہ کرنا ہے. دیکھیں علی محمد آپ کے سامنے بطور کارکن یا بطور MNA بیٹھا ہے,
نہ میں جنرل سیکرٹری ہوں، نہ میں چیئرمین ہوں، نہ میں اپوزیشن لیڈر ہوں، نہ مجھے احتجاج کے لیے عمران خان صاحب نے وہ رسپانسبلٹی دی ہے جو چکزئی صاحب کو دی ہے۔ میرا کام ہے بطور کارکن، یا میرے جیسے بہت سے ایم این ایز کا کام ہے بطور کارکن اپنی قیادت کو سپورٹ کرنا، جو ہم کر رہے ہیں۔ ہاں ایک بات البتہ میں کہوں گا کہ تحریک انصاف کی قیادت کھمبے نہیں ہے، انسان ہے، ان کی عزت ہے، ان کی سٹرگل ہے۔ جتنی سٹرگل عمران خان کی ہے اتنی ہی سٹرگل ہم کارکنان کی بھی ہے۔ عمران خان صاحب کو اللہ تعالیٰ نے اگر عزت دی ہے، ہم عمران خان صاحب کی وجہ سے، تحریک انصاف کی وجہ سے ہم پارلیمنٹ میں پہنچے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کو دوستوں یقیناً یہ ویڈیو آپ نے دیکھی، اگر آپ بھی سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو جیل کے اندر رکھنے میں اپنے پارٹی کے اندر سے جو بڑے بڑے نام ہیں ان کا ہاتھ ہے، تو یقیناً آپ کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کر دیجئے۔ ہمارے ناقص رائے کے مطابق عمران خان کو جیل کے اندر رکھنے میں اپوزیشن سے کے ساتھ جو گٹھ جوڑ ہے وہ پارٹی کے اندر سے ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ اپنے رائے کا اظہار ضرور کمنٹ میں کر دیجئے۔ اللہ حافظ۔